मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी नमाज की जो अपने अंदर बहुत सारी खूबियों को समेटे हुए है। नाज़रीन, वो नमाज इतनी बाबरकत नमाज है, इतनी रहमत भरी नमाज है। उस नमाज को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तालीम दी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने उस नमाज को पढ़ी। मेरे प्यारे इस्लामी माँ बहनों, उस नमाज में इतनी रहमतें बरकतें हैं। जिस मकसद के तहत वो नमाज पढ़ेंगे, वो नमाज की बरकत से आपका वो मकसद पूरा होगा, आपका वो काम पूरा होगा। आप जिस आरजू के तहत पढ़ेंगे, आपकी आरजू पूरी होगी। बेशुमार गुनाह है तो उस नमाज की बरकत से गुनाह माफ़ होंगे। उस नमाज की बरकत से अगर आपके घर में रोज़ी में बरकत नहीं हो रही है, मकान में बरकत नहीं हो रही है, कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, तो यकीन जानिए उस नमाज की बरकत से आपके मकान में बरकतें होगी, आपके रोज़ी में बरकतें होगी, आपके कारोबार में बरकतें होगी। नाज़रीन, मैं बता दूं, वो नमाज ऐसी पावरफुल नमाज है। आप जिस मकसद के तहत आप नमाज पढ़ेंगे, आपका मकसद पूरा होगा। आपके घर में औलाद नहीं है तो आप औलाद हासिल होने की नीयत से अगर पढ़ेंगे तो आपके घर में औलाद हो जाएगी इंशाअल्लाह, वो खुशियाँ नसीब होगी इंशाअल्लाह इस नमाज की बरकत से। आप अगर जो है आपकी शादी नहीं हो रही है तो शादी की गर्ज से पढ़ेंगे तो आपकी शादी हो जाएगी इंशाअल्लाह। आपका कोई काम नहीं बन रहा है, इस नमाज को पढ़ने की बरकत से आपका वो काम हो जाएगा इंशाअल्लाह। आप गुनहगार है, आप चाहते हैं कि गुनाहों से आज़ादी मिल जाए, गुनाहों से छुटकारा मिल जाए, बुरी आदतें छूट जाए, अल्लाह अपने फजल व करम से आपकी वो सारी बुराइयां ख़त्म फरमा देगा। आपकी वो सारी बुरी आदतें जो है इंशाअल्लाह इस नमाज की बरकत से छूट जाएगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, मैं बता दूं कि रमज़ान का मुक़द्दस महीना चल रहा है। इस मुक़द्दस महीने में अगर कोई एक नेकी करता है तो उसे 70 गुना का सवाब अता फरमाया जाता है। यानी मिसाल के तौर पर आप एक नेकी करेंगे तो आपको 70 नेकियों का सवाब मिलेगा। तो इस बाबरकत महीने में मैंने सोचा कि वो उस नमाज के बारे में बात करें जो नमाज बहुत ही रहमत वाली है, जो नमाज बेशुमार खूबियों को अपने अंदर समेटी हुई है। उस नमाज को पढ़ने की इतनी रहमतें बरकतें हैं नाज़रीन कि आप उस नमाज को पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, आप जिस मकसद के तहत पढ़ेंगे आप अपने मकसद में कामयाब होते नजर आएंगे। आपका वो मकसद पूरा होगा, आपकी हर दिली ख्वाहिश पूरी होगी, आपकी हर आरजू पूरी होगी इंशाअल्लाह। नाज़रीन, वो नमाज इतनी पावरफुल नमाज है। आप जो है परेशान हैं, आप परेशान हैं, बेचैन हैं, तो इस नमाज को पढ़िए। इस नमाज की बरकत से आपकी बेचैनी दूर हो जाएगी। आप जिस्मानी मर्ज से परेशान हैं, जिस्मानी बीमारी से परेशान हैं, जूझ रहे हैं, इस नमाज को पढ़िए, अल्लाह से दुआ मांगे इंशाअल्लाह। इस नमाज की बरकत से जो है, इस नमाज की बरकत से आपके जिस्म से वो बीमारी दूर होती नजर आएगी। नाज़रीन, मैं बता दूं वो नमाज कौन सी नमाज है। वो नमाज है सलातुल हाजत की नमाज है। मगर सलातुल हाजत की नमाज आप पढ़ते ज़रूर होंगे, आप सलातुल हाजत की नमाज ज़रूर आपने कई वीडियो देखी होगी सलातुल हाजत की, मगर जो तरीका मैं बताने जा रहा हूँ आप उस तरीके से नहीं पढ़े होंगे, आप उस तरीके से नहीं जानते होंगे जो तरीका मैं जानता हूँ, जो मैं आपको शेयर करने वाला हूँ। बहुत ही लाजवाब तरीका, बहुत आसान तरीका है और बहुत ही पावरफुल नमाज है ये। नाज़रीन, तहज्जुद के बाद पावरफुल नमाज सलातुल हाजत की नमाज मानी गई है। हमारी माँ बहनों से गुजारिश है कि इस नमाज को पढ़ें। हमारी माँ बहनें वैसे हर नमाज को पढ़ने की आदी होती है। अल्लाह अकबर, 10 दिन मुहर्रम के रोज़े रखती है हमारी माँ बहनें। अल्लाह अकबर, बहुत इबादत से बड़ी मोहब्बत और लगाव और शगफ़ है उन्हें, हमारी माँ बहनों को। हमारी नौजवानों से गुजारिश करूँगा कि मुबारक महीना रमज़ान मुबारक का चल रहा है, इस मुबारक महीने में यूं ना गवाए, इस मुबारक महीने को अल्लाह की इबादत में सर्फ करे, अल्लाह की बंदगी में सर्फ करे, अल्लाह के हुजूर दुआओं में लगा रहे, अल्लाह के हुजूर दुआएं करता रहे, इल्तिजा करता रहे, गुनाहों से माफ़ी मांग ले। क्योंकि नौजवान जब अल्लाह का प्यारा बंदा या अल्लाह की प्यारी बंदी अल्लाह से दुआएं मग़फ़िरत मांगता है तो इस मुबारक महीने में अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल फरमाता है। और क्योंकि जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं जवानी की इबादत अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला जवानी की इबादत कबूल करता है। नाज़रीन, तो आइए अब हम जो है जानते हैं इस नमाज को पढ़ने का सही तरीका क्या है और इसकी कितनी रिकतें हैं। तो उसकी रिकतें हैं सिर्फ 4 है। और इस नमाज को किस टाइम पढ़ सकते हैं नाज़रीन, तो इस नमाज को 3 वक्त को छोड़ करके, यानी सुबह के वक्त, यानी सूरज निकलने के वक्त, वो 20 मिनट का वक्त होता है मकरूह, उस वक्त नहीं पढ़ सकते हैं। और एक वक्त है ज़वाल के वक्त नहीं पढ़ सकते, और सूरज डूबने से 20 मिनट पहले का वक्त है। इन 3 वक्तों में, सूरज निकलने के वक्त 20 मिनट, और ज़वाल के वक्त 20 मिनट, और सूरज डूबने से पहले 20 मिनट, ये 3 वक्त जो है मकरूह है। इन 3 वक्तों में ये नमाज नहीं पढ़ सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, वो 4 रकात नमाज हमें किस तरीके से पढ़ना है। तो सबसे पहले हम नियत करेंगे। नियत की मैंने
4 رکعت نماز صلاۃ الحاجت یعنی حاجت کی نماز کی۔ اگر کسی کو صلاۃ الحاجت بولنا نہیں آتا ہے تو حاجت کی نماز کہہ دے اور اس طریقے سے نیت کر لے، نیت کی میں نے 4 رکعت نماز حاجت کی نماز کی واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرا طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر کہہ کے آپ ہاتھ کانوں تک اٹھائے اور ناپ کے نیچے باندھ لے۔ ہماری ماں بہنیں ہاتھ جو ہے کندھے تک اٹھائے اور سینے پہ باندھ لے۔ اس کے بعد آپ کو سب سے پہلے پڑھنا کیا ہے؟ ثنا پڑھنی، جو اسکرین پر دکھ رہی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک۔ ثنا پڑھنے کے بعد ناظرین آپ کو کرنا کیا ہے؟ آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دونوں پڑھنے کے بعد آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے تلاوت۔ اس کے بعد آپ 10 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اس سورت کی آپ تلاوت کریں گے۔ اس کے بعد آپ رکوع کریں گے اللہ کو کہہ کر، اور رکوع میں جو رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم اس کو 7 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ سمیع اللہ لمن حمدہ کہہ کے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ سجدہ کریں گے، اور سجدے میں جو ہے سجدے میں آپ کو سبحان ربی الاعلی جو تسبیح ہے اسے 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد دوسرا سجدہ کریں گے اسی طرح سے۔ اس کے بعد آپ دوسری رکعت جب آپ پڑھیں گے، اور دوسری رکعت میں سب سے پہلے آپ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف کی آپ تلاوت کریں گے۔ اس کے بعد آپ جو ہے ناظرین 20 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف کی تلاوت کریں گے۔ اس کے بعد آپ رکوع سجدہ کریں گے جس طرح سے رکوع سجدہ کرتے ہیں، اور رکوع سجدہ میں جو تسبیحیں ہیں جو میں نے پہلی رکعت میں بتائی اسی طریقے سے 7 مرتبہ رکوع میں سبحان ربی العظیم اور 7 مرتبہ سجدے میں سبحان ربی الاعلی، یہ دونوں تسبیحوں کو آپ کو 7 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو التحیات میں بیٹھ جانی ہے، اور التحیات جو اسکرین پر دکھ رہی ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات اس التحیات کو آپ کو پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو درود ابراہیم بھی پڑھنی ہے جو اسکرین پر دکھ رہی ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ تو یہ 2 رکعت آپ کی ہو گئی۔ التحیات پڑھنے کے بعد آپ کو جو ہے کھڑے ہو کر کے بسم اللہ شریف پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف کی تلاوت۔ اس کے بعد آپ کو 30 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد اس سورت کی تلاوت کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو رکوع سجدہ جس طریقے سے ہم نے پہلی مرتبہ بتائے تھے اسی طریقے سے آپ کو رکوع سجدہ کرنا ہے۔ ناظرین ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اس لیے میں جو ہے جلدی بتا رہا ہوں۔ رکوع سجدے کی جو تسبیح ہے اسی طریقے سے 7 مرتبہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی اسی طرح سے پڑھنا جس طرح سے ہم عام نمازوں میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ہمیں کیا کرنا ہے؟ آپ کو چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، اور بسم اللہ شریف پڑھ کے آپ الحمد شریف کی تلاوت کریں گے۔ اب پہلی رکعت میں 10 مرتبہ سورہ اخلاص، دوسری رکعت میں 20 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت ہوئی، اور تیسری رکعت میں 30 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت ہوئی۔ اب چوتھی رکعت چل رہی ہے تو اس میں 40 مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے، اور 40 مرتبہ تلاوت کرنے کے بعد رکوع سجدہ کریں گے۔ رکوع سجدہ میں جو رکوع سجدے کی تسبیحیں ہیں یعنی سبحان ربی العظیم 7 مرتبہ رکوع میں، سبحان ربی الاعلی سجدے میں، دونوں سجدوں میں 7 مرتبہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو بیٹھ کر کے التحیات پڑھنی ہے جو اسکرین پر دکھ رہی ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات اسے پڑھنی ہے۔ اس کے بعد جو ہے درود ابراہیم پڑھنی ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد جو اسکرین پر دکھ رہی ہے، اس درود شریف کو پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دعائے معصورہ جو اسکرین پر دکھ رہی ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب، ایک دعا اور بھی ہے اللہم اغفر لی ولوالدی ولمن تبعانی ولجمیع المؤمنین، یہ بھی دعائے معصورہ ہے، اسے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر یہ دونوں یاد نہ ہو کسی کو تو یہ دعا پڑھ لے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اسے بھی پڑھنے سے نماز آپ کی ہو جائے گی۔ آپ دونوں سلام پھیرنے کے بعد ناظرین آپ کو 50 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے، اس کی سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے یعنی قل هو اللہ شریف کی تلاوت کرنی ہے 50 مرتبہ۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو 70 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے جو اسکرین پر دکھ رہی ہے۔ آپ ویسے آپ کو جو بھی درود شریف یاد ہو آپ وہ درود پڑھ سکتے ہیں، مثال کے طور پر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس درود شریف کو آپ پڑھ لیں جو اسکرین پر دکھ رہی ہے، نہیں تو آپ جو بھی آپ کو درود یاد ہو 70 مرتبہ آپ کو گن کر کے وہ درود شریف پڑھنی ہے۔ اس کے بعد ناظرین 70 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اسے پڑھنی ہے۔ یہ اتنا پاورفل وظیفہ ہے ناظرین کہ اللہ کے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ یہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ ناظرین تو آپ کو 70 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد 70 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اسے 70 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کی نماز مکمل ہو گئی۔ آپ قل اللہ شریف کی 50 مرتبہ تلاوت کر لیے، آپ 70 مرتبہ درود شریف پڑھ لیے، 70 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ پڑھ لیے، آپ کی نماز مکمل ہو گئی، آپ کے وظیفے مکمل ہو گئے۔ آپ کو کرنا کیا ہے اب ناظرین کرنا یہ ہے
کہ آپ کو اللہ کے حضور دعا مانگنی ہے جس مقصد کے تحت آپ نے یہ نماز پڑھی ہے، اپنے مقصد کو سامنے رکھ کر کے اللہ کے حضور دعا مانگنی ہے۔ مثال کے طور پر آپ قرضہ نپٹنے کی غرض سے کہ قرضہ مجھ سے ختم ہو جائے، قرضہ میرے ختم ہو جائے، کیسے بھی اس غرض سے آپ نے اس مقصد سے نماز پڑھی، اللہ کے حضور اس طرح سے دعا مانگیں، یا اللہ تو رحیم و کریم ہے، تو غفار ہے، تو رزاق ہے، تو روزی دینے والا ہے مولا، میں نے یہ 4 رکعت نماز پڑھی ہے مولا، تو اپنے فضل و کرم سے اسے قبول فرما، اور میری ان 4 رکعت نمازوں کی برکت سے مولا اس پہ جو قرض ہے اس قرض کو تو آسان فرما دے مولا، کوئی راستہ نکال دے مولا، غیبی مدد فرما دے مولا، یہ قرض مجھ سے ختم ہو جائے مولا۔ اس طرح سے رب کی بارگاہ میں آپ دعا کریں۔ آپ اولاد، شادی، کسی بھی غرض سے آپ مقصد سے ہے نا، دولت کمانے کی نیت سے یا دکان میں برکت ہونے کی نیت سے آپ دعا مانگ سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں یا اللہ ہماری دکان میں برکت ہو مولا، یا اللہ میری شادی نہیں ہو رہی، یا اللہ میری بچی کی شادی نہیں ہو رہی مولا، میری بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی مولا، میرا بیٹا کا رشتہ لگ جائے مولا، میرا بیٹا پڑھ نہیں پا رہا مولا، وہ کامیاب نہیں ہو پا رہا مولا، نوکری ان کی لگ نہیں رہی مولا۔ آپ جس مقصد کے تحت چاہے رب سے دعا مانگ سکتے ہیں اپنے الفاظوں میں۔ اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب و شہادہ، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ عربی میں دعا مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالی صرف عربی میں آپ کی دعا قبول فرمائے گا۔ ہمارا رب جو ہے عالم الغیب و شہادہ ہے، وہ ہر چیز جانتا ہے، دلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے، ذہنوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے۔ تو رب قدیر ہر زبان سے واقف ہے، جس زبان سے چاہے آپ رب کو یاد کر سکتے ہیں، بس یاد کرنے کا طریقہ ہونا چاہیے، سلیقہ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین میں بتا دوں، اس نماز کو آپ پڑھیے اور اس کی برکتیں بے شمار ہیں انشاءاللہ۔ اس نماز کو پڑھیں گے نا جب آپ، تب اس کی برکتیں آپ یقیناً محسوس کریں گے۔ جب برکتیں محسوس کریں گے تو مجھ فقیر کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے آپ کو کمنٹ میں سبحان اللہ لکھ کر کے ضرور بتائیں، اور گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔